الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت خواجہ سید محمد گیسو دراز رحمت اللہ علیہ کا تذکرہ چل رہا ہے آگے بڑھتے ہوئے شفقت مرشد مرشد کو بھی اپنے مرید سے ہمیشہ بڑی محبت رہی چنانچہ جب وہ اپنی وفات سے ایک سال پہلے باسور بادی کے مرض میں مبتلا ہوئے تو غایت تکلیف میں حضرت گیسو دراز رحمت اللہ علیہ ہی سے اپنی صحت کے لیے دعا کرائی اس کے بعد جب حضرت گیسو دراز رحمت اللہ علیہ اپنی عمر کے 37ویں سال خلا کے مرض میں مبتلا ہوئے اور خون تھوکنے لگے اور اس کے ساتھ ہچکیاں بھی آتی تھیں مرشد نے ان کے لیے دوا طبیب اور تیماردار بھیجے اور روزانہ ایک آدمی ان کی خیریت دریافت کرنے کے لیے روانہ فرماتے اور جب ان کو شفا ہوئی تو ان سے مل کر بے حد خوش ہوئے اور اپنا کمبل عطا فرمایا اس ملاقات کے بارے میں سیر محمدی کے مؤلف رقم طراز ہیں اپنا کمبل اپنے سامنے سے اٹھا کر حضرت مخدوم رحمۃ اللہ علیہ کو عنایت فرمایا اور حضرت مخدوم رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ مضبوط پکڑ کر ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی کسی کے لیے محنت و مشقت کرتا ہے تو کسی چیز کے واسطے کرتا ہے اس کے بعد آپ نے ارشاد فرمایا کہ سید محمد اس کام کو میری طرف سے قبول کرو یعنی لوگوں سے بیعت لیا کرو حضرت مخدوم رحمۃ اللہ علیہ نے سر نیچا کر لیا اور خاموش رہے آپ نے ارشاد فرمایا کہ تم نے قبول کر لیا حضرت مخدوم رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کیا میں نے قبول کیا پھر ارشاد فرمایا قبول کر لیا حضرت مخدوم رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کیا قبول کیا اس کے بعد آپ نے دو وصیت ارشاد فرمائی ایک تو یہ کہ اپنے ظاہری اورات ترک نہ کرنا دوسرے یہ کہ میرے متعلقین کے ساتھ رعایت و مراعات کرنا بزم صوفیہ صفحہ 565 فائدہ حضرت سید گیسو دراز رحمت اللہ علیہ کی مذکورہ نصیحتوں کے پڑھنے کے بعد دل میں جذبہ ہوا کہ اپنے احباب کو بھی چند نصیحت کروں یہ حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم فائدہ نقل کر کے آگے جو نصیحتیں آ رہی ہے وہ حضرت کی ہم لوگوں کو نصیحتیں ہیں اولاً یہ کہ ظاہری و باطنی سنتوں پر عمل کو لازم سمجھے اس لیے کہ سنت کے بغیر ظاہری سنتیں بھی زندگیوں میں ہوں باطنی زندگی بھی سنت میں ہوں اس کے بغیر کوئی عمل اللہ کے یہاں قبولیت کے شرف سے مشرف نہیں ہوتا نیز اوراد و اشغال جو بزرگوں سے چلے آ رہے ہیں ان پر مداومت کریں اور ثانیاً یہ کہ میرے جملہ متعلقین کے ساتھ رعایت و عنایت کا معاملہ کریں اسی طرح میری اولاد و متعلقین کے لیے بھی خاص نصیحت ہے کہ باہم میل و محبت سے رہیں اور ہم سے دینی تعلق و محبت رکھنے والوں کے ساتھ محبت ادب و احترام کا سلوک کریں مرتب حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ آداب طعام آپ نے فرمایا سالکوں کے لیے تقلیل طعام یعنی کم کھانا ضروری ہے اور جب وہ کھائیں تو ہر لقمہ کے ساتھ بسم اللہ کہیں بلکہ سورہ فاتحہ پڑھیں جو چیز کھائیں وہ بالکل حلال ہو اپنی روزی کو حلال ثابت کرنے کے لیے کوئی تاویل نہ کریں فرمایا کسی حال میں بھی پیر سے غافل نہ رہے پیر سے غافل رہنا بڑی محرومی ہے ایک مرید جہاں بھی ہو اس کا دل پیر کے تصور سے خالی نہ ہو اور رفتار گفتار وضع قطع میں اس کا اتباع ضروری ہے اس کا ایک حکم بجا لانے سے مرید ایسے مقام پر پہنچ جاتا ہے جہاں وہ 100 سال کی عبادت سے نہیں پہنچ سکتا
پیر جس کام کا حکم دے مرید سمجھے کہ یہ حکم اللہ تعالی کی اجازت سے صادر کیا گیا ہے. اگر کوئی شخص اپنی گفتگو میں اشارتاً و کنایتاً بھی کسی کے پیر کی اہانت کرتا ہو تو اس سے مرید اس طرح دور رہے جس طرح ایک زاہد شیطان سے دور رہتا ہے. اگر پیر کی طرف سے کوئی لباس یا کپڑا ملے تو اس کو بڑے احترام سے رکھے, پیر کے بیٹھنے کی جگہ کا بھی پورا احترام کرے. پیر کی زندگی میں کوئی مرید کسی دوسرے پیر کی تلاش نہ کرے. اگر پیر مرید کو نامشروع کاموں کی دعوت دیتا ہو تو مرید ایسے پیر کو چھوڑ دے, لیکن اس طرح کے پیر کو معلوم نہ ہو کہ اس نے بد اعتقادی کی وجہ سے علیحدگی اختیار کیے. احترام شریعت. آپ نے فرمایا, ایک مرید حقیقت و طریقت کو شریعت کا ضد نہ سمجھے, بلکہ ان میں سے ہر ایک کو دوسرے کا خلاصہ تصور کرے. جس طرح اخروٹ کا مغز اخروٹ کے چھلکے سے بظاہر مختلف معلوم ہوتا ہے, پھر بھی مغز کا جز چھلکے میں اس طرح ملا ہوتا ہے کہ اس سے بھی تیل نکالا جاتا ہے, اسی طرح حقیقت و طریقت اور شریعت تینوں ایک ہی ہیں. فائدہ. ماشاءاللہ, تینوں میں بہت ہی عمدہ مثال سے تطبیق دیے جس سے حقیقت واضح ہو گئی. فجزاہم اللہ احسن الجزاء. مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہ. ارشادات. فرمایا کہ مرید کو ریا و غصہ سے پرہیز کرنا چاہیے, اگر بضرورت غصہ کرے بھی تو اس کو قابو میں رکھنا چاہیے. فرمایا, دنیا داروں کی مجلسوں اور محفلوں سے دور رہے. فائدہ. اس لیے کہ بزرگوں نے فرمایا ہے کہ ناجنسوں کی صحبت سم قاتل ہے, یعنی مار ڈالنے والا زہر. مرتب. فرمایا, وراثت میں جو مال و دولت ملنے والی ہو اس سے بھی باز آئے. فائدہ. یہ عزیمت کی بات ہے, یوں لینے کی اجازت و رخصت بھی ہے. مرتب. حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہ العالیہ. فرمایا, اگر کوئی اس کا مال لے لے تو اس کے لیے شور و غوغا نہ کرے. فائدہ. یہ صبر و حلم کی بات ہے جو محمود ہے, اور حدیث میں اس کی فضیلت وارد ہے. مرتب. فرمایا, اگر اس کے دل میں مال و جاہ کی حوث ہو تو اس کو دور کر دے, ورنہ تو مجاہدہ و ریاضت کرتا رہے تاکہ دور ہو جائے. فرمایا, ایسی تفریح سے جو جائز بھی ہو پرہیز کرے. فائدہ. یہ عظیمت ہے, یوں بضرورت سیر و تفریح کر سکتا ہے. مرتب. فرمایا, آج کا کام کل پر نہ اٹھا رکھے. فائدہ. اس لیے کہ اکثر ایسی صورت میں کام ہونے سے رہ جاتا ہے. مرتب. فرمایا کہ کسی حال میں اپنے نام کی شہرت کی خواہش نہ کرے. فائدہ. اس لیے کہ شہرت میں ہزار آفت ہے. مرتب. فرمایا, گرسنگی یعنی بھوک, تشنگی یعنی پیاس, اور شب بیداری کو دوست رکھے. فائدہ. اس لیے کہ یہ قلب کی صفائی میں معین ہے, مگر اس پر اعتدال کے ساتھ عمل پیرا ہونا چاہیے, بلکہ اپنے مرشد کامل سے اس باب میں مشورہ کر لینا چاہیے. مرتب. ہمارے حضرت اقدس دامت برکاتہ ہمیشہ اعتدال کی تعلیم, ہر چیز میں اعتدال, اور یہی شریعت کا مزاج بھی ہے. اللہ حضرت کی عمروں میں خوب برکت نصیب فرمائے اور ان کا سایہ تا دیر ہم پر باقی رکھے. آمین یا رب. فرمایا, سالکین کو ہمیشہ باوضو رہنا چاہیے. ہر فرض نماز کے لیے تازہ وضو کرنا بہتر ہے. وضو کے بعد تحیت الوضو ادا کرے. بے وضو نہ سوئیں. اگر رات کے وقت بیدار ہو جائیں تو وضو کرے اور دوگانہ ادا کرے. وضو کرنے میں کسی سے بات چیت نہ کرے. بزم صوفیہ صفحہ 588. فائدہ. سبحان اللہ, کیسی مفید نصیحتیں ہیں جو لائحہ عمل بنانے کے لائق ہیں. مرتب. وفات. گلبرگہ میں 22 سال تک رشد و ہدایت کا سلسلہ جاری رکھا. 16 ذی القعدہ سن ہجری 825 میں اشراق و چاشت کے درمیان آپ کا انتقال ہوا. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور وہیں مدفون ہوئے. نور اللہ مرقدہ. بزم صوفیہ صفحہ 580. فائدہ. الحمدللہ, آپ کے مزار کی زیارت ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے فیوض سے مستفیض فرمائے. آمین.
ایک نہایت خوشی کی بات ہے کہ محب مکرم مولانا اسماعیل صاحب بھوٹا ٹنکاروی نے جامع مسجد ابراہیم عادل شاہی میں دارالعلوم گلبرگہ ہیرا پور گلبرگہ کرناٹک میں مدرسہ قائم فرمایا، جہاں الحمدللہ کتاب و سنت کی بخوبی تعلیم ہو رہی ہے. مزید وہاں چند سالوں سے رمضان المبارک کے آخر عشرے میں اعتکاف و اقامت خانقاہ کے لیے حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب سلمہ پالن پوری تشریف لے جاتے ہیں. اسی طرح مولانا ثناء اللہ صاحب پالن پوری سلمہ بھی افضل گڑھ کرناٹک میں اسی مقصد کے لیے دو تین سال سے جاتے ہیں. الحمدللہ 12-13 ذوالقعدہ سن 1430 مطابق یکم و 2 نومبر سن 209 میں خانقائی نظام کے لیے ایک اجلاس بھی یہاں ہوا، جس میں مولوی محمد حارث صاحب، مولوی سراج الدین صاحب، مولوی صادق صاحب اور مکرم الحاج ایوب صاحب اور ان کے بھائی پیش رہے. اللہ تعالیٰ خواجہ بندہ نواز رحمۃ اللہ علیہ کے فیوز و برکات کو اس نظام کے ذریعے عام و تام فرمائے اور علمی، عملی اور روحانی چشم جاری فرمائے. آمین مرتب. اللہ تعالیٰ اس کو عبرت کی نگاہ سے پڑھنے کی اور سننے کی توفیق عطا فرما کر عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، مشائق اعظام، علماء دین اور مجاہدین امت کے کارناموں کو، سوان حیات اور ان کی زندگیوں کو، اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیعہ کو، اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم، جزا اللہ عنا محمد ما هو آلہ صلی اللہ علیہ وسلم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.